प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। जैसे कि अजीज़ों आपको पता है कि हम अपने हर दिन को किताब मुक़द्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। आए आज हम कलाम खुदा में से मुक़द्दस पौलुस रसूल ने जो खत रोमियो की कलीसिया के नाम लिखा, उसका 6 बाब उसकी 12वीं आयत से 14वीं आयत तक तलावत पाक कलाम को सुने। अजीज़ों, कलाम खुदा में यूँ लिखा है, बस गुनाह तुम्हारे फ़ानी बदन में बादशाही ना करे कि तुम उसकी ख्वाहिशों के ताबे रहो और अपने अज़ा नाराज़गी के हथियार होने के लिए गुनाह के हवाले ना किया करो, बल्कि अपने आप को मुर्दों में से ज़िंदा जानकर खुदा के हवाले करो और अपने अज़ाम रास्तबाजी के हथियार होने के लिए खुदा के हवाले करो, इसलिए कि गुनाह का तुम पर इख्तियार ना होगा, क्योंकि तुम शरीयत के मातहत नहीं बल्कि फजल के मातहत हो। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीज़ों, जो हिस्सा तलावत पाक कलाम में से किया गया है उस पर थोड़ी देर के लिए मैं और आप थोड़ी देर के लिए गौर खोज करें। गुनाह बादशाही ना करें, क्योंकि गुनाह को उस जगह से हटा दिया गया जहाँ वो हुक्मरानी करता था। इसलिए ईमानदार को उसे दोबारा कब्ज़े लेने के ख़िलाफ़ मुसलसल मुज़ाहमत करते रहने की ज़रूरत है। अजीज़ों, गुनाह बुनियादी तौर पर ऐसी ख्वाहिशात और आजमाइशों के ज़रिए हुक्मरानी करने की कोशिश करता है जिसका तल्लुक़ बदन से है। आपको अजीज़ों मसीह खुदावंद की तरफ से मिलने वाली रूहानी क़ुव्वत पर भरोसा करते हुए इन ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करनी चाहिए। ऐसा करने से अजीज़ों आप अपनी गुनाह आलूदा फितरत की ख्वाहिशात और हवस को नहीं कह सकते। अगर आप देखें तीतुस उसका 2 बाब उसकी 12वीं आयत को बागौर पढ़िएगा, जो आपके बदन के ज़रिए से अपनी तकमील करने की कोशिश करती है। आयत नंबर 12, जो काम आप करते हैं, जो कुछ आप देखते और सोचते हैं, उनके ज़रिए आपको अजीज़ों उन ख्वाहिशात का इनकार करता है, ताकि आप के रवैये को ऐसे काबू में ना कर सके। आयत नंबर 13, बल्कि इसकी बजाय आपको अपना पूरा जिस्म और अपनी शख्सियत अजीज़ों खुदा के खिदमत गुजार के तौर पर पेश करनी चाहिए, ताकि आप उसकी ख्वाहिशात और मकासद पूरे कर सकें और वही अंजाम दें जिसे वो दुरुस्त कहते हैं। अगर आप इसी बाब की आयत 13 से 19 तक आप बागौर पढ़ें तो हमें वाज़िह तौर पर एक ख़ास तस्वीर नज़र आएगी, जिसमें हम देख सकते हैं गुनाह आलूदा शरीयत के ईमाल और रूह का जो फल है वो हमें उसकी
تصویر، ایک جھلک جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے۔ سو میرے بہن بھائیوں، آج صبح میں آپ تمام سے درخواست کرتا ہوں کہ ہم اپنی زندگی کو بہتری کی طرف لے کر چلیں۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ دعا کریں۔ قادر مطلب خداوند، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس وقت کے لیے اور ان لمحات کے لیے جو تو بارہا بار ہماری زندگی کے اندر بخش رہے کہ تیرے پاک پوتر جلالی نام کو عزت اور جلال دیا جائے۔ اس وقت جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں، ان سب کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کرتے، تیرا رحم، تیری قدرت، تیرا پیار ان سب کے لیے تو اپنا بڑا فضل کر اور اپنا بڑا رحم کر۔ ہم گھٹتے جائیں، تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جا۔ اپنے آسمان کو کھول اور اپنی برکات کو نازل فرما۔ تیرا رحم، تیری قدرت تیرے پیاروں پر ٹھہر جائے۔ تو کرم کر، انہیں برکت دے۔ اگر ان میں کوئی بیمار، پریشان یا کسی مشکل میں، ان کی بیماری، ان کی مشکل، ان کی پریشانی مسیح خدا آپ کے نام کے وسیلے سے جاتی رہے۔ اے خداوند، تو اپنا جلال ظاہر کر، اور آج صبح خداوند ان کے حالات، ان کی مشکلات تیرے نام کے وسیلے سے جاتی رہے۔ اس گرمی کی شدت میں اپنے لوگوں کو بچا کر محفوظ رکھ، ان کی حفاظت کر، ان کی جان و مال کی حفاظت کر۔ تیرے رحم کو، تیری قدرت کو تیرے لوگوں کے لیے مانگتے، تو اپنا بڑا فضل کر، بڑا رحم کر اور بڑی برکت دے۔ ہم گھٹتے جائیں، تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جا۔ تیرا شکر، تیرا جلال تیرے لوگوں کی زندگیوں میں ظاہر ہو۔ پاکستان کی بحالی، سلامتی کی دعا کرتے، پاسبانوں کی بحالی، سلامتی کی دعا کرتے، چرچز کی بحالی، سلامتی کی دعا کرتے، عالمگیر کلیسیاؤں کی بحالی، سلامتی کی دعا کرتے۔ تیرا رحم، تیری قدرت ہر ایک کو اپنی بادشاہی کے لیے تیار کر، اپنی وسعت کے لیے تیار کر۔ ہر کوئی تیرے نام کو عزت اور جلال دینے والا۔ اے خداوند، تیرا رحم، تیری قدرت تیرے لوگوں پر چھا جائے۔ تیرا شکر خداوند، سنبھال لے، حفاظت کر، نگہبان۔ فیملیز کے لیے برکت چاہتا ہوں خدا۔ میں اپنے پریوار کو تیرے سامنے، اپنے بیٹوں کے لیے، بیٹی کے لیے تیری حضوری میں شکر گزاری کرتا ہوں، اور جتنے پیارے تیرے سامنے جھکے، ان کی اولاد کے لیے بھی برکت چاہتا ہوں، ان کے کام کاج کے لیے تجھ سے برکت چاہتا ہوں۔ تیرا کرم، تیرا رحم تیرے لوگوں پر ٹھہرا رہے، انہیں بڑی برکت دے۔ تو ان پر رحم کر، انہیں برکت دے، انہیں اپنی جلال، اپنی قدرت کے لیے کثرت سے استعمال۔ قرض، ہر قسم کی لعنتیں یسوع کے نام سے چلی جائیں۔ پاکستان کے اندر بحالی ہے، آزادی ہے، تاکہ تیرے پاک نام کو جلائے۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ جس نے ہمیں سکھایا، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش پہ نہ لا، بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر، اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے، آمین۔
खुदावंद आपके साथ हो। आखिर में यही कहना चाहता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसे ही आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो इस चैनल पर बनने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलेगी। खुदावंद आपको और आपके घरानों को बड़ी बरकत दे। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो।